أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خواب میں ریشم دیکھنا. اگر دیکھے کہ کسی کو ریشم پہنایا ہے تو اسے عشق کرے گا. اگر کسی کو بادشاہت سے ریشم ملی تو وہ تکبر میں مبتلا ہوگا. اگر میت کو ریشم پہنے ہوئے دیکھے تو اچھی انجام کی دلیل ہے. زرد اور سرخ رنگ کا ریشم بیماری کی علامت ہے. بعض حضرات کہتے ہیں کہ بیماری نہیں بلکہ جنگ میں مردوں کی زینت ہے. اگر پاخہ ریشم پہنے تو دنیا طلبی اور لوگوں کو بدعت کی دعوت دینے کی طرف اشارہ ہے. اور اگر غیر فقہا ریشم پہنے تو اسے اعمال کرے گا جن کی سبب جنت میں جائے گا اور دنیا